63वां सूरह है और सूरह जुमा के बाद है और एतकादात सदूक में उन्होंने तहरीर फरमाया कि हर जुमे को नमाज जोहर में सूरह जुमा के बाद सूरह मुनाफिकून पढ़ना साहिबान ईमान का शआर है, इसलिए कि जैसे सूरह जुमा को रोज़े जुमा से निस्बत है, इसी तरह से सूरह मुनाफिकून को जुमे से निस्बत है, इसलिए कि उस दिन सरकार रिसालत ने जुमे में मस्जिद नबवी में पूरी एक फहरिस्त मुनाफिकीन की पढ़ के सुनाई और सबके सामने उनको मस्जिद से बाहर निकलवा दिया। वाह वाह। इसलिए इरशाद हुआ कि ये सूरा जुमे को नमाज जोहर में जरूर पढ़ा जाए ताकि ये याद रहे कि यह वाकया जुमे का है। लेकिन चूंकि शान नुजूल के साथ हमारे पास फिलहाल कोई सरमाया कुरान का नहीं है, वह अहले बैत ही तक महदूद है कि कौन कौन उस फहरिस्त में था, तो इसलिए हमको भी नाम नहीं मालूम हो सके कि किस किस को निकाला था और किस किस को मस्जिद से बाहर चले जाने का हुक्म दिया गया था। जमा का सेगा है, इसलिए सिर्फ एक अब्दुल्ला इब्ने उबई की हद तक महदूद रखना पूरे सूरे को शान तफसीर के खिलाफ है। यकीनन बहुत से आदमी थे जिनके नाम पढ़ के सुनाए गए या जिनके नामों का ऐलान किया गया, मगर उनकी इत्तला हमको नहीं है। अगर वो कुरान जिस वक्त के आने वाला आए और अपने साथ लाए जिसमें नुजूल के साथ आयतें लिखी हुई हैं,
قرآن تو وہی ہے قرآن تو وہی ہے ترتیب وہی ہے جمع رسول نے کیا ہے مگر جو شان نزول امیر المومنین نے لکھا تھا کہ یہ آیت اس وقت آئی اس آیت سے اتنے مراد ہیں اس کو مصلحت وقت سے نامناسب جانا گیا کہ فی الحال صدر اسلام ہے آغاز اسلام ہے ان ناموں کے اعلان کی کیا ضرورت ہے بہر صورت اس وقت پتا چلے گا اس وقت ہم بھی کچھ نہیں کہنا چاہتے بجز صفات کے جیسے مومن کی صفات بتلائی گئیں اور مومن کو چھپایا گیا کہ پہچان لو بالکل اسی طرح منافق کی تعریف کی گئی اور منافق کو چھپایا گیا کہ پہچان لو کہ منافق کون کہا اس آیہ شریفہ میں ارشاد ہوا کہ منافق یہ کہہ رہے ہیں لئن رجعنا الی المدینۃ جب ہم واپس جائیں گے مدینے کو تو اس وقت لیخرجن الاعز منہ الاذل تو اس میں عزت والا بے عزت والوں کو یا ذلیل انسانوں کو مدینے سے نکال باہر کر دے گا منافق یہ کہتے ہیں کہ ہم کو جانے تو دو ہم بتلا دیں گے کہ عزت والے بے عزت انسانوں کو کس طرح سے مدینے سے نکال دیتے ہیں فوراً ارشاد ہوا وَلِلَّهِ الْعِزَّتُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ اور ان کو خبر نہیں ہے کہ عزت فقط اللہ کے لیے ہے رسول کے لیے ہے صاحب وللہ العزت ولرسولہ وللمومنین عزت اللہ کے لیے رسول کے لیے مومنین کے لیے یہ ایک عجیب فکر ہے میں پہلے آیت کا ترجمہ پوری طرح سے کر لوں پھر فکر کے متعلق ایک گفتگو کروں گا ارشاد ہوا عزت اللہ کے لیے ہے رسول کے لیے ہے صاحبان ایمان کے لیے ولکن المنافقین لا یعلمون لیکن منافقوں کو علم نہیں ہے ان کے علم سے باہر ہے یہ مقام ان کے علم سے باہر ہے یہ مقام کہ وہ جانے کہ عزت کس کے لیے یہ مختصر سی آیت سورہ بھی مختصر ہے اور عموماً آخری سورہ قرآن کے بڑے دلچسپ ہیں اس لیے تفسیر کے اعتبار سے بھی ہمارے سامنے ان پانچ تقریروں میں تھوڑا سا وقت مل جائے گا ایک بات بتلاؤں آپ کو سب سے پہلے اب آپ لوگوں کا فریضہ یہ ہو گیا ہے میں محرم کے بعد تو آرام کر رہا تھا اپنی ناسازی مزاج کی وجہ سے آج سے آہستہ آہستہ کوشش کر رہا ہوں تقریروں کو آگے بڑھاؤں تاکہ پھر رضویہ کالونی اور پھر نارتھ ناظم آباد وغیرہ کی مجلسوں کے لیے اپنے آپ کو آمادہ کر سکوں سب سے پہلے ایک بات یہ سمجھ لیجئے کہ اگر راستہ چھوٹا ہو تنگ ہو اور اس پر دو تین گاڑیاں آ جائیں موٹریں آ جائیں اور تیز چلیں تو ظاہر ہے پیچھے سے آنے والی تیز سواریاں بھی گزر جائیں گی اس لیے کہ سرعت میں ہر چیز اگر تیزی سے چلتی رہے تو سرعت میں ٹکراؤ نہیں ہے اور اگر راستہ چھوٹا ہو اور سامنے کوئی گاڑی یا کوئی موٹر رک جائے یا دو موٹریں رک جائیں تو اس کو کہتے ہیں راستہ بلاک ہو گیا بند ہو گیا راستہ اب جتنی دیر بھی بند رہے یہ صورت فکر کی نہیں ہے اس واسطے کہ فکر کے واسطے راستہ مختصر نہیں ہے کہ ان کی فکر رک گئی اس لیے ہم پیچھے رکے ہوئے ہیں یہ کوئی چھوٹا راستہ نہیں ہے
کہ ان کی فکر وہاں رک گئی ہے، ہم بھی رکے ہوئے ہیں. جو لوگ زیارتوں سے فارغ ہو چکے ہیں وہ جانتے ہیں کہ کربلا سے نجف تک جو گاڑیاں چلتی ہیں، موٹریں چلتی ہیں، وہ ایک ریتی کے زخار میدان سے گزرتی ہیں. وہاں ایک نہیں، اگر ہزار موٹریں بھی رک جائیں تو اتنا بڑا میدان ہے کہ موٹر چلانے والے کسی اور راستے سے لے کے آگے نکل جاتے ہیں. ان کو فکر نہیں ہے کتنی موٹریں خراب ہوئی ہیں، کیونکہ جگہ جتنی وسیع ہوگی گزرنے والے کو کوئی چیز روک نہیں سکتی. بالکل اسی طرح فکر انسانی کی وسعت میں تو زمین و آسمان بھی کم پڑتے ہیں. فکر انسانی کی وسعت میں تو زمین و آسمان بھی کم پڑتے ہیں. آسمان اپنی ساری وسعتوں کے باوجود، زمین اپنی ساری پہنائی کے باوجود، یہ فضائے لامتناہی اپنی روزانہ بڑھنے والی وسعت کے باوجود، کہ شاید ہوا کہ ہم نے آسمان کو بنایا ہے اور ہم وسعت دے رہے ہیں، یہ جتنی بھی وسعت پیدا کر لے، فکر کے لیے کوئی مقام رکنے کا نہیں. پہلے ہمیشہ یاد رکھیے کہ کبھی ذہن میں یہ بات نہ رہے کہ اس کی فکر وہاں رک گئی ہے، میری بھی فکر رک گئی ہے. کوئی یہ عذر نہیں ہے، عذر نہیں ہے. فکر کو رکنا نہیں چاہیے، فکر کو رکنا نہیں چاہیے، فکر کو آگے بڑھنا چاہیے، فکر کو آگے. مگر فکر کو آگے بڑھنے کے لیے جس چیز کی پہلے ضرورت ہے وہ یہ کہ موضوع معین ہو جائے کہ فکر کس بات کی. یعنی آپ کا آبجیکٹ سامنے ہو، آپ کا سبجیکٹ سامنے ہو، آپ کا موضوع سامنے ہو کہ فکر آپ کی کہاں لے جائے گی. اب جس کے لیے اس کا موضوع محدود ہے، جس کے لیے اس کا موضوع لمیٹڈ ہے، محدود ہے، ظاہر ہے اس کی فکر بھی محدود ہے. آپ سمجھیں، آنکھ کا علم بہت بڑا علم صحیح، مگر کسی کی آنکھ کو دیکھ کے رہ جائیے تو کسی نہ کسی دن فکر تو رک جائے گی. کسی کے کان کو، کسی کے چہرے کو، کسی کی ناک کو، کسی کے منہ کو دیکھ کے رہ جائیے تو آپ کی فکر فقط جسم تک رہ جائے گی. اس لیے امیر المومنین سے کسی نے پوچھا کہ آپ نے رسول کو کیسے پہچانا، کیسے پہچانا؟ فرمایا کہ میں نے رسول کو پہچانا اللہ کے ذریعے، میں نے اللہ کے ذریعے سے رسول کو پہچانا ہے. یعنی پہلے خدا کو پہچانا تو رسول سمجھ میں آیا، اب جس کی فکر یہ ہو کہ پہلے خدا پہچانا جائے تو رسول سمجھ میں آئے، اس کی فکر کتنی لامحدود ہوگی اس انسان کے مقابل میں جو رسول کی کبھی مدنی زندگی کو دیکھے، کبھی مکی زندگی کو دیکھے، کبھی بیویوں کے پاس دیکھے، کبھی مسجد میں دیکھے، کبھی میدان میں دیکھے، کبھی سوروں میں دیکھے. تو وہ انسانیت کو دیکھ رہا ہے، اس کی للہیت کو نہیں دیکھ رہا ہے. میں نے رسول کو پہچانا خدا کے ذریعے، یہ صرف ایک ہی شخص کہہ سکتا تھا، ایک ہی شخص. اچھا، عجیب بات یہ ہے کہ محی الدین عربی نے سورہ منافقون کی تفسیر کرتے ہوئے امین المومنین کا نام لیے بغیر اسی جملے کو لکھ دیا، اسی جملے کو لکھ دیا اور کہا منافق رسول کے وقت جسم کو دیکھ رہا تھا، رسول کے جسم کو دیکھ رہا تھا، منافق فقط رسول کی صورت کو، ان کے لباس کو دیکھ رہا تھا، رسول کے آنے جانے کو دیکھ رہا تھا. حالانکہ رسول کو دیکھنا چاہیے اس لامحدود ذریعے سے کہ جس نے بھیجا،
تاکہ مرسل کی معرفت اگر ہو تو مرسل سمجھ میں آئے. بھیجنے والے کی معرفت اگر ہو مرسل کی تو مرسل سمجھ میں آئے کہ کس کو بھیجا. اب یہ گفتگو پھر ایک مرتبہ تکرار چاہتی ہے. پہلے موضوع معین کیجئے کہ فکر کو کہاں جانا ہے. اب جتنا موضوع بلند ہوگا اتنا فکر کے لیے راستہ ہے. آپ اتنا فکر کے یعنی کوئی شخص غزل کہے تو اس کا ایک موضوع ہے, کوئی شخص نظم کہے اس کے لیے موضوع ہے, کوئی شخص کسی پادشاہ کا قصیدہ کہے اس کے لیے موضوع ہے. سعدی نے مستعصم کا مرثیہ کہا تھا, آسمانا حق وقت گر خون بے بارت بر زمین بر زوال ملک مستعصم امیر المومنی بنی عباس کے زوال پہ سعدی کا مرثیہ ہے. محدود ہے نکاح. انیس نے مرثیے کا موضوع معصوم کو بنایا. اس لیے موضوع جب لامحدود ہوا تو فکر لامحدود ہوئی, فکر جب لامحدود ہوئی تو فضائل میں بھی لامحدود ہوئی, مصائب میں بھی لامحدود ہوئی, زمانے کو گھیر کے بھی لامحدود ہو گئی, قیامت تک اس میں زندگی باقی رہ گئی. قیامت تک اس میں زندگی باقی رہ گئی. اس لیے موضوع جس کا بلند ہوگا, موضوع جس کا اعلیٰ ہوگا, موضوع جس کا لامتناہی ہوگا اس کی فکر کسی سے نہیں ٹکرائے گی. آپ سمجھنے تو ہم کو میری باتوں کو آپ سمجھ رہے ہیں. بہت افسوس ہے کہ بہت سے بھائی فقط میری آواز سن رہے ہیں, مجھے دیکھ نہیں پاتے ہیں, مگر ان کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. بار بار مجھے دیکھا ہے, جو کچھ سننا ہے وہ غور سے سنیں. ممکن ہے شاید کل ہم انتظامات کو اپنے بدل دیں. عجیب بات یہ ہے کہ یہ تصور کرنا کہ اب ہماری فکر رک گئی یا فکر ٹکرا گئی یا فکر متصادم ہو گئی, یہ لغو ہے, یہ لغو. یعنی دیکھیے میں نے ایک اہم مسئلہ چھیڑ دیا ہے اور پانچ دن تک کے لیے بڑی گنجائش ہے. یعنی مطلب یہ ہمارے عقائد بھی نہیں ٹکراتے. بہت عجیب بات عرض کر رہا ہوں. عقائد کیوں ٹکرائیں, کیوں ٹکرائیں بھائی؟ جس سے ہم کو عقیدہ ہے وہ کسی اور کا تو موضوع نہیں ہے. عقائد کے ٹکرانے کا کیا سوال ہے؟ اس واسطے اختلافات کو ملت اسلامیہ سے ہٹ جانا چاہیے, یہ سمجھ کے کہ ہر ایک اپنے موضوع کے مطابق عقیدہ بھی رکھتا ہے, فکر بھی رکھتا ہے. جو بلند ہے اس کی فکر بلند ہے. دل, یہ اقبال ہے, دل زندہ و بیدار اگر ہو تو بتدریج, دل زندہ و بیدار اگر ہو تو بتدریج بندے کو عطا کرتے ہیں چشم نگراں. اور ایک اور دیکھنے والی آنکھ دیتے ہیں اگر دل بیدار ہے تو. دل زندہ و بیدار اگر ہو تو ٹکڑا دیکھیے, بتدریج آہستہ آہستہ بندے کو عطا کرتے ہیں چشم نگراں. اور پرواز ہے دونوں کی اسی ایک جہاں میں, کرگس کا جہاں اور ہے شاہین کا جہاں. الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی اذان اور مجاہد کی اذان. دل زندہ بیدار اگر ہو
تو بتدریج بندے کو عطا کرتے ہیں چشمے نگراں آؤ. تو اگر یہ بیداری ہے دل میں تو آنکھیں کچھ اور انداز میں روشن ہوتی ہیں. اس روشنی کے لیے کوئی تاریکی حائل نہیں ہے. یعنی نیزہ و تیر و خنجر و شمشیر سیر معرفت حسینی کو روک نہ سکے. آپ نے دیکھا ان کی فکر الگ ہے, ان کی فکر الگ ہے. دنیا کسی اور چیز سے ٹکرا گئی. دنیا نے کہا ہم تو چاہتے ہیں کہ سر تن سے قطع ہو جائے, مگر دنیا نے یہ نہیں دیکھا کہ فکر سر تن سے جدا ہونے کے بعد منقطع نہیں ہوتی, فکر نہیں کٹتی, سر کٹ جاتا ہے. فکر نہیں کٹتی بلکہ وہ سیر میں اور سریع ہو جاتا ہے. سین رے یہ عین, یعنی اور سریع سیر ہو جاتا ہے. یہ دو لفظ یاد رکھیے لغت کے. ایک لفظ ہے بتی سیر بے تو یہ السیر, ایک لفظ ہے سریع سیر سین رے یہ عین پھر السیر. بتی سیر یعنی رک رک کے چلنے والا, سریع سیر تیز دوڑنے والا. تو سریع سیر ہے وہ انسان کہ جو یہ جان رہا ہے کہ مجھ سے ٹکرانے کی کسی میں صلاحیت ہی نہیں ہے. وہ ٹکرائے گا کہاں ہے, اس لیے کہ کرگس کا جہاں اور ہے شاہین کا جہاں اور. یہاں تو الگ الگ جہان فکر ہیں, اس لیے اگر کسی کے شمع حیات کو کوئی بجھا دے, شمع حیات کو کوئی بجھا دے تو ظاہر ہے نا کہ اس بجھانے سے ہوا کیا. ہوا یہ کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس کو آپ شمع کہتے ہیں, کینڈل کہتے ہیں, جو شمع ہے, اگر شمع جلائی جائے روشن کی جائے اور آپ اس کو بجھا دیں تو آپ نے کیا کیا اس کو؟ آپ نے یہ کیا کہ بظاہر آپ نے اس کی حیات کو قطع کیا, مگر نہیں, آپ نے اس قابل کیا کہ وہ پھر جلے. ایسا ہے نا, یعنی اگر وہ خود بخود پگھلتے پگھلتے ختم ہو جاتی تو پھر نہ جل سکتی. آپ نے بجھا کے تو حیات دے دی. ایک مصرع ہے, شمع کشتہ ہوں فنا میں ہے بقا میرے لیے. میرانی ہیں یہ, شمع کشتہ ہوں فنا میں ہے بقا میرے لیے. شہید جی رہا ہے, کیوں جی رہا ہے؟ اس لیے کہ شمع کو قبل از وقت گل کیا گیا. جب چاہے خالق روشن کر دے, اور خالق بغیر روشن کیے کہ اپنے دوستوں کو تاریکی میں نہیں چھوڑتا. تو ایسی منزل پر پہلے آج ہم تمہید کے موقع پر یہ طے کر کے چلیں گے کہ ہمارا ٹکراؤ فکر میں کسی سے نہیں ہے. ہماری فکر سب سے الگ, سب سے الگ ہے. میر تقی میر کا ایک شعر ہے, ایک بیاباں ہے میری خاموشی و تنہائی. وہ لوگ جو اردو ادب سے ذوق رکھتے ہیں ان کو یہ شعر یاد رکھنا چاہیے. ایک بیاباں ہے میری خاموشی و تنہائی, مثل آواز جرس سب سے جدا جاتا ہوں. کاروان میں جو جرس کی آواز ہوتی ہے وہ کسی کی آواز سے ملتی نہیں ہے. باجے بج رہے ہوں یا کوئی اور شور ہو رہا ہو, مگر جرس کی آواز ہی اور ہے. ان کا میں خاموش بھی ہوں, اکیلا بھی, مگر مثل آواز جرس سب سے جدا جاتا ہوں. تو اس طرح سے یہ خاموشی و تنہائی جب فکر بلندیوں پہ جائے اور نہ ٹکرائے,
तो वहां आदमी तन्हा है, आदमी तन्हा है। इसलिए मोमिन की तारीफ उसूल काफी में ये की, अल मोमिन गरीब। उसूल काफी, अल मोमिन गरीब। गरीब के माने फकीर नहीं है, गरीब के माना ये कि गराबत, अजनबीयत, तन्हाई, सतह से बुलंद हो जाना। मोमिन वो है जो सतह से बुलंद हो जाता। अपने जमाने तालिब इल्मी में मेरे अजीजों ने, जिन्होंने मेरी सदा तकरीरों को टेप किया है, वो एक वाकया मैं समझता हूं कि ये पहले से टेप हो चुका है, मगर उसको इस्तदलाल के लिए आज फिर सुन लीजिए। अपने जमाने तालिब इल्मी में इकबाल जब लंदन में थे और डॉक्टरेट कर रहे थे फलसफे के लिए, तो मोहम्मद अली खौलानी जो हमारा मुश्तहिद था इराक से, वो मुख्तलिफ जबानों का माहिर था, वो भी लंदन में था। इकबाल उनसे मिलने के लिए आए। एक मुस्तकिल मसला होगा, तकरीर में गुंजाइश नहीं है कि इकबाल किस किस के इन्फ्लुएंस में रहे। ये एक मुस्तकिल मसला है कि इकबाल पे किस किस का असर पड़ा है जब ये बातें पैदा हुई। ये किसी एक का असर नहीं है। ये मोहम्मद अली कौलानी से मिलने के लिए गए और बाद सलाम उन्होंने कहा कि जबान आपकी है अरबी, और मैं एक लफ्ज से हैरान हूं, ये गरीब के क्या माना? तो मोहम्मद अली खौलानी ने कहा कि गरीब के माना है मुसाफिर, मुसाफिर। मगर लुगत में जो सही इस्तेमाल है गरीब का, वो ये कि कोई आम सतह से इतना बुलंद हो जाए, इतना बुलंद हो जाए कि उस सफर में मुसाफिर हो जाए। आप मेरी बातों को समझ लें, ऊपर हो गया अब मुसाफिर हो गया, फिक्र मुसाफिर हो गया, अब कोई साथी नहीं है, तो उसको कहते हैं गराबत। गराबत के माने गराबत असलूब, यानी नया रंग। ये गाइन रे अलिफ बेते, गराबत असलूब यानी नई तर्ज है, नई फिक्र है, नई राह है। गराबत के माने एक नयापन। गरीब वो जो सतह से बुलंद हो जाए। इसके फौरन बाद इकबाल ने शेर लिखा और वो शेर अब समझ में आया, गरीब वो सादा रंगी है दास्तान हर। अब गरीब आपके समझ में आ रहा है, गरीब वो सादा रंगी है दास्तान हर। गरीब है इन्हें फिक्र में नहीं आती। गरीब सादा, अल मोमिन गरीब, गरीब सादा रंगी है दास्तान हराम। अब इकबाल की जिम्मेदारी है, एक नबी के साथ मुआजना है, एक नबी के साथ मुआजना है। निहायत उसकी हुसैन, इब्तदा है इस्माइल, इब्तदा है इस्माइल, जहां से शुरू होते हैं वो इस्माइल है, इंतहा हुसैन पर है। एक नबुव्वत से टकरा दिया फिक्रे इकबाल ने हुसैन को, वो उनकी जिम्मेदारी है। गरीब हो सादा हो रंगी है दास्तान हरम, अल मोमिन गरीब। मोमिन गरीब होता है, नहीं उसके माने ये नहीं है कि फकीर है। आप समझ रहे, फकीर के माना और है, नादार है, नहीं है। मोमिन गराबत फिक्र रखता है, जब सोचता है एक ऐसी राह से सोचता है कि किसी से टकराता ही नहीं, किसी से टकराता ही नहीं है। आपको ताज्जुब होगा कि ऐसी ही फिक्र हमको, ऐसी ही फिक्र हमको हमारे मौजू से मिली है। हमारे मौजू से ऐसी ही फिक्र हमको मिली है, यानी जो गरीब है, अजनबी है, दूसरों के लिए ताज्जुब खैर है, आसान नहीं है उसका समझना।
تو اب یہ غرابت فکر کی انتہا ہے کہ میں نے کسی انسان کو پہچانا ہے خدا کے ذریعے. یہاں دنیا پکار رہی ہے کہ تم تو ہماری طرح انسان ہو. مان تم اللہ بشر مثلنا, تم تو ہماری طرح بشر ہو. انبیاء سے کہا سبوں نے, مگر بشر کس کو کہتے ہیں؟ جو بادی البشرا ہو. بادی البشرا یعنی پیشانی, آنکھ, ناک, کان, منہ, رخسار, گلا, یعنی پہچانا جائے یہ بشر ہے. بادی البشرا. اب جس کی نگاہ جسم پہ رک گئی, جسم پہ رک گئی, وہاں ٹکراؤ ہوا, وہاں ٹکراؤ ہوا, اور ایسا برا ٹکراؤ ہوا, ایسا برا ٹکراؤ ہوا کہ آپ کا حافظہ ساتھ دے یا نہ دے, بہرحال محفوظ ہو رہی ہیں تقریریں. مسلم نے حجاج رحمت اللہ علیہ, صحیح مسلم کے لکھنے والے, جمع کرنے والے, بڑے اعلیٰ بزرگ ہیں, بڑے پائے کے بزرگ ہیں, ان کا احترام ہم پہ واجب ہے. حضرت مسلم نے حجاج, صحیح مسلم شریف بڑی اہم کتاب ہے, 7000 سے زیادہ حدیثیں ہیں, مگر کراچی میں جو کتاب چھپ گئی اس میں لکھ دیا انہوں نے 12000 حدیثوں کا مجموعہ ہے, وہ ہے 7000 حدیثیں, 7000 سے کچھ زیادہ حدیثیں. انہوں نے 615 ایسے راویوں سے روایت کی. ٹکراؤ فکر کا دیکھیے, 615 ایسے راویوں سے روایت کی. راوی تو بہت ہیں ان کے, مگر ان راویوں میں 615 ایسے ہیں کہ جن کو حضرت محمد ابن اسماعیل بخاری نے قبول نہیں کیا, کہا ہماری سند میں نہیں آتے. اور محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ نے 434 ایسے راویوں سے روایت کی جس کو حضرت مسلم نے قبول نہیں کیا, کہا ہمارے پاس درست نہیں. آپ نے دیکھا فکر کہاں ٹکرائی, یعنی 615 راویوں کو مسلم کے بخاری نے قبول نہیں کیا, بخاری کے 434 راویوں کو مسلم نے قبول نہیں کیا. آپ نے ایک عجیب فکر ہے, قبول نہیں کرنا. قبول نہیں کرنا کہ کیا مانا ہے؟ وہ قبول نہیں کرنا کے معنی یہ ہے کہ صحیح مسلم کا پہلا باب ہے, پہلا باب ہے جو رسول پہ جھوٹ بولے, پہلا باب. بخاری کا پہلا باب ہے وحی کیسے آئی, اصول کافی کا پہلا باب ہے کتاب العقل. تو اس طرح سے مسلم کا پہلا باب ہے جو رسول پہ جھوٹ بولے, اس کی سزا کیا ہے؟ کسور علی الکذابون. یہاں سے شروع کیا, مجھ پر جھوٹ بولنے والوں کی کثرت ہو گئی. انہوں نے کہا میں نہیں لیتا, میں ان راویوں سے نہیں لیتا, 615 سے نہیں لیتا, ان کو صحیح نہیں جانتا. محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ نے کہا میں ان کو صحیح نہیں جانتا. یعنی اتنے تانک جھانک کے بعد, احتیاط کے بعد کہ رسول پہ جھوٹ بولنا بہت بڑا گناہ ہے, اور یہ ہے میں ایک ایک راوی کی توثیق کر کے جا رہا ہوں, اس میں 615 ان کے لیے قابل قبول نہیں, ان کے لیے 434 قابل قبول نہیں. اور اس کے بعد دونوں نے جن کو قبول کیا, کہ یہ دونوں جن مل کر جن کو قبول کیا, دونوں نے مل کر جن کو قبول کیا, ان کو ابو عبداللہ حاکم صاحب مستدرک, جن کا سنِ وفات 405 ہجری ہے, انہوں نے ہزاروں حدیثیں ایسی لکھ دیں کہ دونوں کے پاس یہ راوی صحیح ہے, مگر اس کی روایت کو ان دونوں نے بھی نہیں لیا. من کنت مولا فہد علی مولا, یہ دونوں کے راویوں کے پاس ہے. اور اس کے بعد ان کا لم یخرجا, دونوں نے نہیں لیا. راوی دیکھیے, میں
آپ میری بہن کو سمجھ گئے. ایک کے راوی کو دوسرے نے نہیں مانا, دوسرے کے راوی نے پہلے کو نہیں مانا, پہلے دوسرے کے راوی کو پہلے نے نہیں مانا, مگر کچھ ایسے راوی ہیں جن کو دونوں نے مانا, ان پہ مستدرک نے کام کیا. کہا جب آپ دونوں اس کو مانتے ہیں تو یہ دونوں کہہ رہے ہیں, یہ دونوں کہہ رہے ہیں کہ غدیر میں خطبہ پڑھ کے یہ کہا. آپ نے کیوں نہیں لکھا؟ اب اس کے نیچے فٹ نوٹ ہے زہبی کا. زہبی بڑا نقاد ہے, بڑا کرٹک ہے رجال پہ, وہ مستدرک ہو کوئی ہو, وہ کہتا ہے کہ حدیث ضعیف ہے تو ضعیف ہے, صحیح ہے تو صحیح ہے. مذہبی نے نیچے نوٹ لکھا کہ یہ تو بالکل صحیح اعتراض ہے, یہ تو صحیح اعتراض ہے کہ راوی بالکل سچا ہے, راوی سچا ہے. تو اب آپ نے دیکھا کہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو صحیح راویوں سے مل سکتی ہیں اور جس سے ہم موضوع تک پہنچ سکتے ہیں, مگر لوگوں کی فکر چونکہ مختلف مقامات پہ راستے کی تنگی کی وجہ سے رک کے پھنس گئی ہے. یعنی آپ سمجھتے ہیں صبح کے وقت دفتر کو جاتے وقت آپ نے دیکھا ہوگا, یہ ایک عام لفظ ہے, بہت اچھا لفظ ہے انگریزی کا, کہ راستہ جیم ہو گیا. بالکل اسی طرح سے فکریں بھی جیم ہو جائیں, بالکل. یعنی اب آگے ہی نہیں بڑھ سکتی. کیوں؟ اس لیے کہ موضوع پست ہے, زمینی ہے, زمینی ہے. یعنی فکر آگے نہیں بڑھتی. اگر موضوع بلند ہو جائے, موضوع اگر بلند ہو جائے تو وہاں کسی کی فکر ہی نہیں ہے, جہاں چاہے پرواز کیجئے, جہاں ہزاروں فرشتے اڑ رہے ہیں اور ٹکراتے نہیں ہیں, جہاں لاکھوں ملک اڑ رہے ہیں اور ٹکراتے نہیں ہیں. چار ہوائی جہاز کو وقت واحد میں نہیں چھوڑا جا سکتا ہے, ان کو بتلایا جاتا ہے کہ 30,000 فٹ پہ تم رہو, 20,000 پہ وہ رہیں گے, 40,000 پہ وہ رہیں گے, 15,000 پہ تم اڑو, مگر اس ملکوت میں, اس نظام کل میں لاکھوں ملک ایسے ہیں جو ایک ایک پانی کی بوند کے ساتھ بغیر ٹکراؤ کے آ رہے ہیں. مطلب یہ ہے عالم ملکوت میں ٹکراؤ نہیں ہے, عالم میں ملکوت میں ٹکراؤ نہیں. اور ختمی مرتبت کے جسم کو جب علی نے دیکھا بے واسطہ خدا, جب جسم کو دیکھا بے واسطہ خدا دیکھا, تو علی نے کہا وہ جسم ہو صورت و معان الملک والملکوت. اور محمد کا جسم ملک و ملکوت کی حقیقت ہے. جسم کتنی فکر بلند ہو رہی ہے. میں نے جسم پیغمبر کو دیکھا بے توسط معبود, تو کہا جسم ہو صورت و معان الملک والملکوت. اور دل کا کیا کہنا؟ دل کو کس نے دیکھا؟ کسی نے بھی تو نہیں دیکھا دل کو, تو کسی نے بھی نہیں دیکھا. خلوے پیغمبر کے متعلق کسی نے گفتگو کی کہ پیغمبر کا دل کیسا تھا؟ گلے کے متعلق گفتگو کی, سراہی دار گردن تھی, پیشانی کے متعلق کہا کھلی پیشانی تھی, آنکھوں کے متعلق کہا سرمگی آنکھیں تھیں, کسی نے کہا زلفیں تھیں, کسی نے کہا زلفیں نہیں تھیں. بہرحال سبوں نے جسم کو دیکھا, دل کے متعلق تو کسی نے کہا کہ دل کیسا تھا, مگر خالق کی راہ سے آنے والے کی نگاہ دل پر بھی ہے, کہ دل ہی پر تو قرآن آیا تھا. محمد کا دل ہے تو دل کو دیکھ کے کہا وہ قلب ہو خزانۃ الحی الذی لا یموت. حی لا یموت کا خزانہ ہے قلب محمد. تو اب یہ قلب ہے اور وہ جسم, اور پھر روح کا کیا کہنا؟ روح کے متعلق معمولی ہم نے اپنی روح کے متعلق پوچھا تھا, یسالونک عن الروح
تو ارشاد ہوا قل الروح من امر ربی, کہہ دو روح امر رب ہے, ہمارا حکم ہے, جاؤ تم نہیں جانتے ہو, کچھ نہیں جانتے, جاؤ تم اپنے حدود میں رہو, تمہاری نگاہ وہاں تک نہیں پہنچ سکتی, روح کے متعلق پوچھ رہے بس یہ جواب کافی, امر رب ہے. دیکھا آپ نے کس طرح سے روک دیا, تو اب کوئی روح پیغمبر پہ گفتگو کرے, مگر علی چونکہ نگاہ خالق سے دیکھ رہے تو ان کا روح ہو نسخت الاحدیت فی اللاہوت, محمد کی روح عالم لاہوت میں احدیت کا نسخہ تھی. اب یہ الفاظ بھی اس قابل ہیں کہ اس پر طویل مباحث ہوں, مگر چونکہ آج ہم نے تقریر شروع کی اس لیے مطلب واضح ہو جانا چاہیے کہ پہلے موضوع کا تعین کیجیے. آج ہماری تمہیدی تقریر تھی, یعنی موضوع بتلائیے آپ کا موضوع کیا ہے. اگر آپ کا موضوع دولت دنیا ہے تو فنا ہے, ملک دنیا ہے تو غیر باقی ہے, اگر آپ کا موضوع اپنی صحت ہے تو ایک دن بیمار ہونا ہے, اگر آپ کا موضوع اپنی زندگی ہے تو ایک دن موت ہے, اگر آپ کا موضوع اپنا پورا معاشرے کا نظام ہے تو بڑے بڑے تمدن اجڑ گئے. آپ ہمارے تو یہ موضوع جتنا چھوٹا ہوگا نا نیت بھی ویسی ہی منقلب ہوتی رہے, موضوع کے ساتھ ساتھ نیت منقلب ہو, اور اگر موضوع بلند ہو گیا, بلند ہو یعنی لافانی موضوع ہے, باقی موضوع, حی موضوع, قیوم موضوع ہے, لم یزل ولا یزال موضوع ہے, تو وہاں پر دل کھلتا ہے, دل کھلتا ہے. اب ان کی جتنی تعریف کرو, اب ان کی جتنی تعریف کرو, ان کے جتنے فضائل بیان کرو, ان کے متعلق جتنی باتیں کرو, دل بھی مانتا ہے, اس کو عقل بھی قبول کرتی ہے, اس لیے کہ موضوع لامحدود ہو گیا, یعنی نبی کو پہچانو خدا کے ذریعے سے. اب موضوع کتنا بلند ہے, اب نبی فقط عبداللہ کا بیٹا نہیں ہے, اب نبی فقط آمینہ کا لال نہیں ہے, اب نبی بچپن کا بکریوں کا چرواہا نہیں ہے, اب وہ نبی نہیں ہے جس کو کاروان تجارت پہ معین کیا گیا تھا, اب نبی وہ نہیں ہے جو بیویوں کے ساتھ پایا جائے, اب نبی وہ نہیں ہے جو مختلف انسانوں کے ساتھ اس کو دیکھا جائے, اب اس کی منزل بلند, اس کی منزل اتنی بلند ہے, اتنی بلند ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انک لرسول اللہ. منافق جب تیرے پاس آتے ہیں تو گواہی دیتے ہیں کہ تو اللہ کا رسول ہے, اللہ کو علم ہے کہ تو اس کا رسول ہے, لیکن منافق جھوٹا ہے. اللہ کو علم ہے کہ تو اس کا رسول ہے, یہ سورہ منافقون کی پہلی آئے, منافق آ کے کہتا ہے کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ تو رسول ہے, ہم گواہی دیتے ہیں کہ تو رسول ہے, اللہ نے ان کی گواہی کو قبول نہیں کیا. منافق کی شہادت قابل قبول نہیں. اس کے دل میں کچھ ہے, زبان کا کچھ ہے, اس لیے گواہی قابل قبول نہیں ہے. لیکن اللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون, لیکن خدا شہادت دے رہا, وہ شہادت دیتے کہ تو رسول ہے, اللہ شہادت دیتا ہے کہ یہ جھوٹے ہیں. اس مسئلے پر تقریر کو آگے نہیں بڑھائیں گے, ایک بات آپ سے پوچھیں گے اور آپ کی غرابت فکر کا امتحان لیں گے
کہ آپ بھی پہنچتے ہیں اس فکر تک کی نہیں. آپ نے کہا کہ زید آیا, کسی دوسرے نے کہا آپ جھوٹے ہیں, تو اس کے معنی یہ ہے کہ اس نے اس جملے سے زید کے آنے کا انکار کر دیا. میری مثال کو سمجھ لیں. آپ نے کہا میرے پاس 2000 روپیہ ہے, کسی نے کہا آپ جھوٹے ہیں, اس کے معنی یہ آپ پاس 2000 روپیہ نہیں ہے. اس آیت کا کنسٹرکشن میں نے سمجھ میں نہیں آیا کہ منافق گواہی دے رہا ہے کہ تو اللہ کا رسول ہے اور اللہ کہتا ہے یہ جھوٹے ہیں. مجھے سمجھائیے اس کو. منافق یہ کہہ رہا ہے, وہ جب آتا ہے کہ وہ گواہی دیتے ہیں کہ تو اللہ کا رسول ہے اور اللہ کہتا ہے جھوٹے ہیں, تو کیا رسالت کا انکار ہے؟ دیکھیے, اسی انکار سے بچنے کے لیے بیچ میں آئے تھے. اللہ کو علم ہے انک لرسول, اللہ کو علم ہے کہ تو اللہ کا رسول ہے, مگر یہ جھوٹے ہیں. یعنی فقط کہیں یہ دھوکہ نہ ہو جائے بعد میں کہ منافقین کے جھوٹ کا اعلان کر کے رسول کی رسالت پہ حرف لایا گیا. نہیں, اس کی رسالت کو تسلیم کیا گیا. ہم کو علم ہے, ہم کو علم ہے کہ تم رسول ہے, ہم کو علم ہے کہ تم رسول ہے, مگر یہ جھوٹے ہیں, یہ جھوٹے ہیں. تو اس کے معنی یہ ہے اب کہ تمہاری رسالت تو برحق, یہ جو کہتے ہیں کہ تم رسول ہیں ہم کو بھی علم ہے کہ یہ رسول ہیں, مگر ان کی شہادت جھوٹی. پلٹ کے بات آئی, شہادت پہ آئی. یہ جو اقرار کر رہے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ تو اللہ کا رسول ہے, تو رسول کے زمانے میں یہ شہادتیں جھوٹی ہو گئی. رسول کے زمانے میں اور ہم پکارتے رہے اشہد ان محمد رسول اللہ, قیامت تک پکارتے رہیں گے. معلوم نہیں دل سے پکار رہے ہیں, دل زبان کہہ رہی ہے, معلوم نہیں ہمارے اعضاء و جوارے ساتھ دے رہے ہیں, یہ ہماری روح بھی ساتھ ہے. بار صورت یہ ہے کہ آواز آئے گی یہ جھوٹے ہیں, یہ جھوٹے ہیں, ہم کو علم ہے کہ تم رسول. تو جو علم الہی کا فائدہ اٹھا کے رسول کی رسالت کو جانے, علم الہی کو دیکھ کے جو رسول کی رسالت کو جانے, اس میں رسول سے وہ افضل نہیں ہوتا. یہ بہت عجیب و غریب ہے. یعنی اگر علی نے یہ کہا کہ میں نے اللہ کے واسطے سے رسول کو پہچانا, تو اس کے معنی یہ ہے کہ میری عقل نے پہلے یہ طے کیا کہ میرا کوئی خالق ہے, میں خود پیدا نہیں ہوا, نہ مجھے اختیار ہے کہ میں اپنے لیے کوئی انتظام کروں, اپنی موت کے متعلق یا اپنی صحت کے متعلق کوئی ذمہ لوں. نہیں, میری عقل نے فیصلہ کیا کہ خدا, جب میں عقل سے اس کی طرح متوجہ ہوا تو اس نے کہا اب راہ بتلائے گا محمد. تو عقل لے گئی خدا تک, خدا نے بھیجا رسول کو, تو خدا کے ذریعے سے اب جو رسول کو دیکھا تو صفات جلال و جمال الہی کا مظہر پایا. اب رسول وہ نہیں رہا, وہ نہیں رہا کہ جہاں سہو ہو, نسیان ہو, بھول ہو, خطا ہو, غلطی ہو, کچھ کہہ کے بھول جائے پھر معافی مانگ لے. نہیں, اب مقام رسالت اتنا بلند ہوا, اتنا بلند کہ بعد از خدا بزرگ تھی. قصہ مختصر, ایسی منزل, ایسی منزل, دل و زبان کی ایک رنگی چاہیے. تو اب اگر موضوع معین ہے,
موضوع معین ہے، سبجیکٹ معین ہے کہ اس بلندی پہ جا کے دیکھنا ہے، تو اس بلندی پہ کسی کی فکر نہیں آئے گی، چلو اوپر جائے، اوپر اوپر جائے۔ تو اس لیے ارشاد ہوا کہ مومن پریشان نہ ہو، مومن پریشان نہ ہو، یہ نہ سمجھے کہ ہم کو معراج صرف ایک وقت ہوئی تھی۔ مومن چاہے تو اس کو صبح سے شام تک پانچ وقت معراج ہو سکتا ہے، وہ ترقی کر سکتا ہے، وہ اوپر آ سکتا ہے، بلندیوں پہ جا سکتا ہے، عروج کی منزل پا سکتا ہے، اور معراج ہو جائے تو پھر ادھر بھی دیکھ سکتا ہے، ادھر بھی دیکھ سکتا ہے، ادھر بھی دیکھ سکتا ہے، ادھر بھی دیکھ سکتا ہے۔ بلندیوں سے ہمیشہ انسان ماضی و حال دونوں کو دیکھتا ہے، استقبال کو دیکھتا ہے۔ تو ایسی منزل پر ہم نے آج اپنی فکر کا آغاز کرتے ہوئے آپ سے صرف دو باتیں کی ہیں، ایک تو یہ کہ موضوع معین ہو، دوسرے یہ کہ فکر تیزی سے آگے بڑھے، فکر تیزی سے آگے بڑھے، ٹکراؤ کا ڈر نہیں ہے، فکر کو کسی سے ٹکراؤ کا ڈر نہیں ہے، کسی منزل پر، کسی منزل پر۔ مولانا روم نے 200 شعر دیوان اول کے جب کہے اور ختم کیے، مباحث کو انہوں نے جب ختم کیا تو آخری منزل پر آ کے امیر المومنین کے متعلق کہا کہ جس نے اپنے آپ کو اتنا فنا کیا ہو، اتنا فنا کیا ہو کہ دوستی رکھے تو اللہ کے لیے۔ یہ سب مولانا روم کے اشعار ہیں، کبھی پڑھوں گا فرصت ہو جائے تو، بہت طویل نظم ہے۔ دوستی رکھوں گا اللہ کے، دشمنی رکھوں گا اللہ کے، تلوار چلاؤں گا اللہ کے، صلح کروں گا اللہ کے، کسی پر غصہ کروں گا اللہ کے، کسی سے دو محبت کروں گا اللہ کے، میں بذات خود کچھ نہیں ہوں، دیکھیے ٹکراؤ نہیں ہوتا ہے جو میں کہہ رہا تھا اس کو اس شعر سے سمجھیے، میں بذات خود کچھ نہیں ہوں۔ آخری شعر کا، ان کے او تن را بدن سان پے کنت، جو اپنے جسم کی خواہش کو اس طرح سے کچل دے، ان کے او تن را بدن سا پائی کنت، ہر سے میری اور خلافت کئی کنت، اس کے بعد میری کا مقام کیا ہے، خلافت کا کیا مقام ہے، خلافت میں ٹکراؤ ہے، ہرس امیری اور خلاف، اس کو ہرس نہیں ہے، اس کی ذات بلند ہے، بلند اور اس قدر بلند ہے کہ اسی بلندی کے ساتھ ہم غور کرتے جائیں گے کہ موضوع ہمارا وہ گھرانہ ہے، وہ گھرانہ ہے جہاں حرف اول عصمت ہے، موضوع ہمارا وہ گھرانہ ہے جہاں حرف اول عصمت ہے، منزل اول عصمت ہے، بات کی باتیں اور ہیں، منزل اول عصمت ہے۔ تو ایسی منزل پر اس گھرانے کی بارگاہ میں سر تسلیم خم کرتے ہوئے ہم جاتے ہیں۔ 1390 کا محرم آیا، ہم نے 10 دن محرم کے اس طرح سے گزارے کہ اپنے آپ کو وقف غم رکھا، وہ بھی غرابت فکر تھی، اس کو بھی دنیا اجنبیت سے دیکھ رہی تھی، ہم نے ماتم کیا، وہ بھی غریب فکر تھی، ہم نے سینہ زنی کی، ہم نے ذریعیں نکالی، دنیا کے لیے سب اجنبیت تھی، ان سب چیزوں میں اجنبیت تھی، اور اب یہ سلسلہ جاری ہے چہلم تک، مجلسیں ہیں تو اس میں بھی اجنبیت ہے کہ آخر یہ کب تک یہ اس طرح سے
ماتم کریں گے. یہ نگاہ فقط ماتم پہ گئی, ابھی فکر پہ نگاہ تک گئی کہ آ کر سوچتے کیا ہیں, سوچتے گفتگو کیا کرتے ہیں, بحث کیا کرتے ہیں. ایک مرتبہ تو کوئی آ جائے مقابل, ایک مرتبہ تو کوئی آ جائے مقابل پہ سوچتے ہوئے صرف پتا چلے گا کہ یہاں صحیح معنی میں جب فکر بلند ہو جاتی ہے تو طبیعت میں استغنا پیدا ہو, بے پرواہی پیدا ہو. نہیں ہم کو پرواہ نہیں, ہم کو پرواہ نہیں. حسین بلند, حسین بلند کہیں رہے, بچپن میں دیکھا تھا نانا کی گود, عید کے دن دیکھا تھا نانا کی پیٹ, مباہلے میں دیکھا تھا نانا کی گود. حسین کو رسول کے انتقال کے وقت دیکھا تھا نانا کے سینے پر. سن 61 ہجری کے محرم میں دیکھا حسین کو جلتی رہتی, حسین کو جلتی رہتی, فکر مقید نہیں ہوئی, جلتی رہتی پر حسین کو دیکھا, حسین اور بلند ہو گئے. وہ سر جو کبھی آغوش زہرا میں رہتا تھا, وہ سر درختوں کی ٹہنیوں سے بنا, وہ سر نوک نیزہ پا آیا, وہ سر طبق میں رکھا گیا. اب کوپے گئے سے شروع کرتا ہوں, وہ سر خولی لے کر آیا, رات کا وقت تھا تو یہ ڈر کے کہ کہیں بی بی یہ نہ پوچھے کس کا گھر ہے سر ہے, اسے تنور میں پھینک دیا. تنور معلوم ہے جہاں روٹیاں تیار ہوتی ہیں, خالی تنور تھا, تنور میں پھینک اور جا کے لیٹ گیا. بی بی نے پوچھا کہاں تھے, کیا ہوا, اتنے دن کے بعد آئے. کہا کچھ نہیں, یہ بادشاہ وقت سے کسی نے بغاوت کی تھی, جھگڑا ہوا, لڑائی ہوئی, وہ قتل کر دیا گیا. اس کے بعد اس کی آنکھ لگی, خولی کی آنکھ لگی, اور بی بی نے اس کی ایک مرتبہ سنا کہ کسی اور بی بی کے رونے کی آواز آئی, وہ گھبرا گئی میرے گھر میں کون عورت رو رہی ہے. اب جو باہر نکل کے دیکھا, دیکھا تنور سے نور نکل رہا اور تنور کے اطراف ایک بی بی گھومتی جاتی ہے, گھومتی جاتی ہے, میرے لال اللہ و سیدی و مولایا و ربی خدا بندہ ہم کو کامل الایمان, ہمارے حوالے دینی و دنیاوی برلاؤ, ملت کو متحد کر, مملکت کو مستحکم فرماؤ.